معزز ناظرین و سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابتداء رب جلیل کی ببرکت نام سے جو دلوں کی بیدوں کو خوب جاننے والا ہے، دیکھتے آنکھوں سنتے کانوں الحکیم زون کی جانب سے حکیم مولانا رحم نیاز عطار اس وقت آپ سے مخاطب ہوں۔ معزز ناظرین، آج ایک کشتہ بنانے کا طریقہ آپ لوگوں کو سکھانے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ یہ کشتہ صورت انزال کے لیے، رکت منی کے لیے، جاریان و اختلام کے لیے انتہائی بہترین اور لاجواب کام کرتا ہے۔ 100% رزلٹ اس کا آتا ہے۔ یہ کشتہ کلئی اور پارا سے، یعنی سیماب، کلئی اور سیماب سے تیار کی جاتی ہے۔ ویڈیو کو اسکپ نہ کیجیے گا، انشاءاللہ میں لکھا ہوا اجزائے ترکیبی جو ان کے لیے ضروری ہو وہ لکھا ہوا آپ لوگوں کو اسکرین پر دکھاؤں گا، تاکہ آپ آسانی سے یہ کشتہ تیار کر سکیں۔ تو چلتے ہیں کشتے کی ویڈیو کی طرف۔ معزز ناظرین، کشتہ کلائی مختلف طریقوں سے بنائی جاتی ہے، مختلف امراض کے لیے۔ اکثر کشتہ کلائی انہی امراض کے لیے استعمال کی جاتی ہے جو امراض میں نے آپ لوگوں کے سامنے عرض کیے، یعنی کہ رکت منی، صورت انزال، جاریان و اختلام۔ بعض لوگ لیکوریا میں بھی استعمال کراتے ہیں بعض حکما۔ معزز ناظرین، رکت منی، صورت انزال، جاریان و اختلام، یہ سارے امراض کچھ اس قسم کے امراض ہیں کہ اس کو کنٹرول کرنا اگر آپ کی میڈیسن یا آپ کا طبیب قابل اور لائق نہ ہو، اور آپ کی میڈیسن، آپ کے جڑی بوٹیوں کے نسخہ جاتی اور کشتہ جات یہ تگڑے اور اوریجنل نہ ہو، تو ان امراض کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بہت سے لوگ صورت انزال کے لیے مختلف قسم کے نسخہ جات آزماتے ہیں، لیکن کسی قسم کا کوئی افاقہ نہیں ہوتا۔ میرے بہت سے عزیز دوستوں نے، عزیز بھائیوں نے ڈیمانڈ کیا تھا کہ حکیم صاحب کوئی بہترین سا کشتہ بنانے کا ترکیب چینل پر اپلوڈ کر لیں، تاکہ ہم سیکھ سکیں اور خود اپنے لیے اپنے ہاتھوں سے بنا سکیں۔ تو معزز ناظرین، ویڈیو کو زیادہ لینتھی ہونے سے بچانا مناسب سمجھتا ہوں، لیکن کشتہ بنانے کی ترکیب بتانے سے پہلے اپنا ایک ریکویسٹ اور درخواست، جو کہ میں تقریباً ہر ویڈیو میں اپنے ناظرین کے سامنے رکھتا ہوں، آپ لوگوں کے سامنے وہ ریکویسٹ رکھنا مناسب سمجھتا ہوں کہ برائے مہربانی میرے نسخہ جات کے ویڈیوز کو شیئر ضرور کرتے رہنا، اس لیے کہ آپ کی ایک شیئر کی وجہ سے کسی کی زندگی بن سکتی ہے، کسی کی زندگی بچ سکتی ہے، کسی کی زندگی سنور سکتی ہے۔ آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا، لیکن آپ کی ایک شیئر کی وجہ سے آپ کے نامۂ اعمال میں اجر و ثواب آپ کے لیے لکھا جائے گا، اور آپ کی آخرت کا سامان بنتا جائے گا۔ یہ جو کام میں مخلوق خدا کی خدمت کی غرض سے کر رہا ہوں، اس کام میں آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں، لیکن اگر تھوڑا سا تکلیف آپ کر لیں اور میرے ویڈیوز کو شیئر کرتے جائیں، اور اگر ہو سکے تو لائک بھی کر لیا کریں۔ آپ کی لائک سے مجھے کچھ پیسے نہیں ملتے، لیکن آپ کی لائک سے مجھے حوصلہ اور خوشی ضرور ملتی ہے کہ شکر ہے کہ جو کام میں کرتا ہوں وہ لوگ پسند کرتے ہیں۔ تو معزز ناظرین، کشتہ کلائی کس طریقے سے بنائی جاتی ہے، جو آج جو طریقہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، یہ صرف ایک قسم کا طریقہ ہے۔ سینکڑوں طریقے ایسے ہیں کہ کلائی سے، اس طریقوں سے کشتہ جات بنائے جاتے ہیں، لیکن یہ سیماب والا طریقہ، یعنی کہ پارے والا طریقہ، سب سے زیادہ کرامد اور زد اثر کشتہ تیار کی جاتی ہے اس طریقے سے بنا ہوا کشتہ۔ تو معزز ناظرین، کلائی 4 تولہ لینی ہے کلائی، اور اس کو پگھلا دیں، ایک دفعہ پگھلا لیں، پھر پانی میں اس کو بجھا دیں،
फिर दूसरी दफ़ा फिर पिघला लें, फिर पानी में भुजा दें, फिर तीसरी दफ़ा फिर पिघला लें, फिर पानी में भुजा दें, यानी कि तीन दफ़ा पिघलाएँ और तीन दफ़ा पानी में भुजाएँ ताकि अच्छी तरह साफ़ हो जाए। उसके बाद ज़मीन में एक छोटा सा गड्ढा कर दें और उसमें दो तोला सीमाब यानी दो तोला पारा उस गड्ढे में डाल दें। फिर एक दफ़ा इस कलई को पिघला दें और उस पारे में, उस ज़मीन में जो पारा आपने डाला है ज़मीन के गड्ढे में, उसमें यह पिघला हुआ कलाई डाल दें। जब ठंडा हो जाए तो उतारें और उठा लें वहाँ से, और फिर किसी कैंची की मदद से नखनों नाखून के बराबर, इंसान के नाखून के बराबर छोटा छोटा सा काटें यह कलाई। और फिर इसके बाद आधा किलो हलीला जर्द इसमें तह दर तह रख कर एक नगदा सा बनाएं और इसको चार किलो सूती कपड़े में एक बांधे एक गोला सा बना लें। ये गोला किसी महफूज जगह पर इसको आग दें, 10 किलो 5 किलो आप लोगों का आग दें ताकि एक दिन और एक रात वो आग जलता रहे। उसके बाद ये जब ठंडा हो जाए, आग ख़त्म हो जाए, ठंडा हो जाए तो निकालें और वो गोला खोल दें और वो जो कलाई होता है उसे निकाल दें और बारीक पीस लें, इतना बारीक पीस लें कि मिसल गुबार बना लें। फिर ये कुश्ता एक राती से दो राती तक दो टाइम सुबह और शाम इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह इन अमराज के लिए जो मैंने आपके साथ जिक्र किया, आपके सामने जिक्र किया, इन अमराज के लिए तीर बहादफ कुश्ता होगा और 100% रिज़ल्ट इसका आता है। तो ये था आज का कुश्ते का वीडियो। इंशाल्लाह मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नुस्खे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।